जैसे ही मैंने मैट्रिक का इम्तिहान दिया, रिजल्ट का मुझे बेताबी से इंतज़ार था। दिन काटे ना करते थे। मैंने अपनी दोस्त राजिया को फ़ोन किया, क्यों ना हम इंग्लिश इम्प्रूव करने के लिए एकेडमी में दाखिला ले लें। वो भी बोर हो रही थी। फ़ौरन हामी भर ली। हाँ, आइडिया तो अच्छा है, लेकिन क्लासेस शाम को होती हैं। क्या हमें इजाज़त मिल जाएगी? हम दोनों ने वालिदैन से बात की। एक शर्त पे हमें इजाज़त मिली कि हम साथ जाएंगी और साथ वापस आएंगी। घर पास पास थे, पहले भी इकट्ठे स्कूल आती जाती थी। खुशी से हमारी बातें खुल गईं। कई दिन बाद मुलाकात हुई थी, अब रोज़ मिला करेंगे। मेरे घर आकर नाजिया ने खुशी का इजहार किया। मेरी कोई बहन ना थी, तब ही बोरियत होती। राजिया की वजह से बहन की कमी पूरी हो जाती। उसके अब्बू की आमदनी काफ़ी अच्छी थी। ये खुशहाल लोग थे। कुंबा भी मुबसर था। एक छोटा भाई राजिया और माँ बाप। उनका घर जन्नत जैसा था। मोहल्ले में उनकी बड़ी इज्जत थी। हम रोज़ शाम को 5 बजे साथ एकेडमी जाने लगी। यहाँ सिर्फ इंग्लिश पढ़ाई जाती थी। आधा घंटा अंग्रेज़ी बोलने की प्रैक्टिस भी करवाई जाती थी। एकेडमी में उस्ताद के पास उनका एक साबका शागिर्द भी आया करता था। जब क्लासेस ख़त्म होती, वो आ जाता। गालबन वो उसे पिक एंड ड्रॉप की सहूलत देते थे। एक रोज़ यूं ही हम क्लास से निकले, वो सामने आ गया। हमें बगौर देखा, मुझे काफ़ी बुरा सा लगा। यूं हमारी तरफ तकता, मैंने नज़रें नीची कर लीं। कुछ दिनों बाद राजिया बोली, लगता है वो नौजवान जो सर अहमद के पास आता है, अब वो हमारा पीछा करता है। एकेडमी तक आता है, अंदर नहीं जाता, बाहर कहीं रुक जाता है। और जब हम एकेडमी से आगे निकलते हैं तो हमारे पीछे चलने लगता है। तुम मुड़ मुड़ कर देखती हो ना, इसलिए। आखिर तुम पीछे क्यों देखती हो? अगर ऐसा करोगी तो वो आता रहेगा और कभी पीछा नहीं छोड़ेगा। कुछ दिन बाद राजिया ने अंदेशा जाहिर किया, अगर हम उससे बात करके ताक़ब करने की वजह ना पूछें तो लाजम है कि किसी रोज़ वो घर तक पहुंच जाएगा, हमारा घर देख लेगा। अभी तो आधे रास्ते के बाद दाएं गली में मुड़ जाता है। दाएं गली से रास्ता उसके घर को जाता होगा, तब ही मुड़ता है। वो दिन हमारे घर तक क्यों आएगा? हमारा उसका रास्ता एक है, इसलिए पीछे चलता रहता है। चलने दो, किसी रोज़ थक कर बैठ जाएगा। नहीं, ऐसा नहीं होगा। मेरी बात मानो आयशा, वो हमसे कोई बात करना चाहता है। वो नहीं, तुम उससे बात करना चाहती हो। देखो, मुसीबत को आवाज़ मत दो। राजिया ना मानी। उससे बात करने पर इसरार करती रही। मैं उसे छोड़कर आगे बढ़ गई कि उसे बड़ा शौक है लड़के से बात करने का, तो कर ले, मुझे क्या। वो मेरे तेज तेज चलने पर भी तेज ना चली, बल्कि अपनी रफ्तार और आहिस्ता कर ली। अगले दिन जब मुलाकात हुई, उसने मुझे कुछ नहीं बताया। मैंने भी ना करेदा। अगले दिन छुट्टी थी। शाम को वो मेरे घर आ गई, जैसे बात को दिल में न रख पा रही हो। खुद ही बताने लगी, जब तुम आगे बढ़ गई तो वो मेरी तरफ आया और बोला, बहुत दिनों से आपसे बात करना चाहता था। आपकी साथी साथ होती है, मौका ना मिल रहा था अपना मुद्दा बयान करने का। आज मौका है, बुरा ना लगे तो मैं बात कर लूँ। हाँ कहो। रोज़ पीछे आते हो, फिर आधे रास्ते से गली में मुड़कर गायब हो जाते हो। बड़ी उलझन होती है। मैं खुद तुमसे बात करना चाहती थी ताकि ये मसला हल हो। यहाँ ठहर कर बताऊँ, सड़क के किनारे पर या फिर कहीं और? उसने सामने एक छोटे से कैफ़े की तरफ देखा, जिसमें फैमिली रूम भी था। मैंने सोचा, सड़क से और तालिब इल्म भी गुजरते हैं जो एकेडमी में हमारे साथ पढ़ते हैं। वाकई यहाँ बात करना मुनासिब नहीं। तब ही कहा, मुझसे बात कर लो, वजह बता दो हमारे पीछे आने की, और फिर जाओ। कैफ़े में बैठकर कोई दास्तान तो नहीं सुनानी, और ना ही मैंने सुननी है। दास्तान ही सुनानी है, यानी बात थोड़ी लंबी है, 10-12 मिनट लगेंगे। ऐसी कौन सी बात है? अपनी मुश्किल बताना चाहता हूँ। दरअसल मैं बहुत गरीब और ज़रूरतमंद लड़का हूँ। मालूम हुआ है कि आपके वालिद महकमा तालीम में एक जगह काम करते हैं, जहाँ गरीब तालिब इल्म को वजीफ़े दिए जाते हैं। देखें, हम यहाँ ज़्यादा नहीं ठहर सकते। इधर से एकेडमी के ट्यूटर भी गुजरते हैं। मैंने उससे कहा, वो सामने कैफ़े में चलकर बैठे, मैं आती हूँ। तो क्या तुम उसके साथ कैफ़े में बैठी? फिर राजिया, हाँ तो और क्या करती। फिर क्या बात की उसने? उसने कहा कि वह बहुत दुखी इंसान है, यतीम है। बीए के आखिरी साल में रकम ना होने के सबब तालीम को अधूरा छोड़ना पड़ा।
پر پہلے اکیڈمی آتا تھا، سر بھی کچھ مالی مدد کر دیا کرتے تھے، اب نہیں کر سکتے۔ انہوں نے بتایا کہ آپ کے والد مجھے محکمہ تعلیم سے وظیفہ دلوا سکتے ہیں۔ امید کی ایک کرن دل میں جاگی، مگر بات کرنے کا حوصلہ نہ ہوتا تھا، اس لیے آپ کے پیچھے آتا تھا کہ کسی دن آپ خود توجہ دیں گی تو شاید مجھے غریب کو گریجویشن کرنے کا موقع مل جائے گا۔ مجھے اس کی باتیں سن کر بہت دکھ ہوا۔ تو کیا تم اس کے لیے ابو سے بات کر سکو گی؟ ابو سے نہیں بلکہ امی سے بات کروں گی، وہ ابو کو کہہ کر وظیفہ دلوا دیں گی۔ ٹھیک ہے، میں نے لمبی سانس کھینچ کر کہا، اللہ کرے اس نے جو کہا ہے وہ سچ ہو۔ ویسے ایک بات بتاؤ راجیہ، وہ لباس سے تو ضرورت مند نہیں لگتا، اب تم مجھے نیکی کرنے سے مت روکنا۔ راجیہ برا مان کر بولی، ارے میں نہیں روکتی، روکوں گی بھی تو کون سا تم مان جاؤ گی، لیکن ایسی باتیں مصیبت لا سکتی ہیں۔ پھر میں کہتی ہوں کسی پر جلدی بھروسہ کرنا نہیں چاہیے، وہ بھی ایک اجنبی پر۔ میری بات کا اس پر ذرا اثر نہ ہوا۔ راجیہ نے مجھ سے ملنا چھوڑ دیا، وہ مجھ سے دور دور رہنے لگی۔ وہ کوشش کرتی کہ گھر سے ساتھ چلنے کے بعد علیحدہ ہو جائے، کبھی کہتی آج پاؤں میں درد ہے، آہستہ آہستہ چلوں گی، تمہیں دیر نہ ہو جائے، سر کی ڈانٹ پڑ جائے گی، تم آگے چلو، وقت پر پہنچو، میں آ رہی ہوں۔ 2 منٹ بعد اکیڈمی زیادہ دور نہ تھی، گھر سے اکیڈمی کے درمیان میں ایک بس سٹاپ آتا تھا۔ جب راجیہ کا ایسا رویہ دیکھا تو مجھے بہت دکھ ہوا۔ اب میں سٹاپ کی طرف چلے جاتی اور بس میں سفر کر کے اکیڈمی پہنچ جاتی۔ وہ آدھا گھنٹہ لیٹ آتی یا کبھی 15-20 منٹ کے بعد آتی۔ میں کوئی سوال نہ کرتی، جانتی تھی کہ وہ ایسا کیوں ہو رہا ہے، پھر مزید سوال کر کے کیوں اس کو پریشان کرتی۔ سوال بھی کرنا میں نے چھوڑ دیا، معلوم تھا جواب راجیہ سے نہ بن پڑے گا۔ وہ میری سہیلی تھی، آج کی نہیں بچپن کی، کیسے غافل رہ سکتی تھی۔ انجام پر میری نظر تھی تو آغاز پر اس کی برحال۔ کچھ دن بعد برحال خود پوچھ لیا، راجیہ تم نے فراز کو کیا جواب دیا؟ میں نے اس سے کہا، ہر حال میں تمہارا ساتھ دوں گی، مالی مدد جو ہو سکی میں کروں گی تاکہ تم تعلیم مکمل کر سکو۔ اب یہ اس کا معمول ہو گیا، روز راستے میں رک کر وہ فراز سے باتیں کرتی۔ میں نے تنگ آنے لگی، دوستی ختم کرنے کی دھمکی بھی دی، اس پر کچھ اثر نہ ہوا، اس نے اپنی راہ مجھ سے الگ کر لی۔ روز گھر سے اکیڈمی 10-15 منٹ دیر پہنچتی، اس نے میرے ساتھ چلنا چھوڑ دیا تھا۔ ایک روز پریشان ہو کر آنٹی ہمارے گھر آئی، مجھ سے دریافت کیا، تم آ گئی ہو، راجیہ کہاں رہ گئی ہے؟ مجھے آج جلدی گھر آنا تھا آنٹی، تب ہی سر سے چھٹی لے کر آ گئی ہوں، طبیعت خراب ہو گئی تھی، وہ آتی ہی ہوگی، کیا اکیڈمی کی چھٹی کا ٹائم بڑھ گیا ہے؟ وہ اب روز ہی لیٹ آنے لگی ہے۔ جی آنٹی، جب کبھی ٹیسٹ وغیرہ کی تیاری کرنی ہوتی ہے ہم لوگ کچھ لیٹ ہو جاتے ہیں۔ میں نے بات بنا دی، حالانکہ جینا چاہتا تھا کہ راجیہ کا پردہ رکھوں، لیکن پھر دوستی کا خیال آ گیا۔ سوچا آج سچ کہہ دیا تو اس کا اکیڈمی جانا بند ہو جائے گا۔ رفتہ رفتہ راجیہ سے میری دوستی اور بات چیت بالکل ختم ہو گئی، ہمارے راستے الگ ہو گئے۔ ابھی کالج کے داخلوں میں کچھ دیر تھی، لہٰذا اس وقت ہر حال میں اکیڈمی جا کر اپنی انگلش کو بہتر کرنے میں صرف کرنا چاہتی تھی۔ امی کو بتا دیا اصل معاملہ کیا ہے۔ امی نے کہا کیوں نہ میں راجیہ کی ماں فوزیہ کو خبر کر دوں؟ میں نے منع کر دیا، نہیں امی، تھوڑے دنوں کی بات ہے، ابو کو پتہ چلا تو وہ مجھے بھی جانے سے روک دیں گے، ویسے بھی وہ اب باز نہ آنے والی، اس کا فون پر فراز سے رابطہ رہتا ہے، جلد خود بخود اس کے والدین کو سب پتہ چل جائے گا۔ رزلٹ آ گیا، میں نے کالج میں داخلہ لے لیا۔ راجیہ سے بات جاری تھی، اس کی امی کبھی آتی تو کہتی جانے اسے کیا ہو گیا ہے، روزانہ دیر سے گھر آتی ہے۔ وہی ہوا جس کا ڈر تھا۔ ایک روز اس کے والد نے اسے فراز کے ساتھ کہیں باہر دیکھ لیا تو وہ بھاگ گیا، لیکن راجیہ نہ بھاگ سکی، وہ ساتھ لے آئے اور خوب ڈانٹا۔ گھر سے باہر نکلنا بند ہو گیا۔ اس واقعے کے اگلے دن انکل ہمارے گھر آئے۔ ابو سے کہا میری بیٹی آپ کی بیٹی کے ساتھ جاتی تھی، کیا اس نے کبھی ذکر نہیں کیا؟ اس نے ذکر کیا تھا، راجیہ کو بھی کافی روکا، لیکن تمہاری صاحبزادی نے کسی کی بات نہیں سنی تو آشا نے اس کے ساتھ دوستی ختم کر دی۔ میں آج کل میں آپ کو آگاہ کرنے ہی والا تھا۔ ابو نے انکل کو سمجھایا، دیکھو راشد، تم نے بیٹی کا رشتہ کہیں نہ کہیں تو کرنا ہے، اب زمانہ بدل گیا ہے، روک ٹوک پر اولاد باغی ہونے لگتی ہے، مار سے نہیں پیار سے پوچھو، بلکہ میرا مشورہ ہے لڑکے سے ملو، اگر لڑکا اچھا شریف ہے، خاندان اچھا ہے تو جہاں تمہاری لڑکی چاہتی ہے وہاں رشتہ کر دو۔